الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام تعریفیں اس رب تعالیٰ کی ذات کے لیے جو دونوں جہانوں کا پالنے والا، لاکھوں کروڑوں درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ، کہ جنہوں نے بھٹکی ہوئی انسانیت کو بھلا کی راہ دکھائی۔ نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ تو سب سے پہلے ویلکم بیک ٹو اندر ولاگ۔ اس ٹائم ہم گورڑہ شریف دربار پہ موجود ہیں، حاضری کے لیے آئے تھے، وہ اس کا ایک شارٹ سا وزٹ آپ کو کروائیں گے۔ امید ہے ہماری چھوٹی سی کوشش آپ کو ضرور پسند آئے گی۔ یہ جی انٹری گیٹ ہے، یہ باہر سٹال وغیرہ لگے ہوئے ہیں۔ ماشاء اللہ بڑی پیاری دکان ہے، بالکل دربار کے سامنے۔ جگہ دربار کے اندر نمازوں کے لیے، یہ مسجد مدرسہ۔ یہ ماشاء اللہ مدرسہ اور مسجد ہے دربار کے اندر، گورڑہ شریف دربار کے اندر۔ یہ دربار ہے پیر مہر علی شاہ صاحب کے صاحبزادے ان کا۔ ماشاء اللہ عوام جو ہے وہ حاضری کے لیے آئی ہوئی ہے۔ یہ